بنا کسی تمید کے مصرے پہ کلام پیش کر رہا ہوں، مطلع ملاحظہ کریں، مطلع ملاحظہ کریں مصرے پہ. مطلب پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیں گے حضرات، مطلب ملاحظہ کریں. کہتے ہیں یار سارے مؤذن جان میں بطور خاص دوسرا مصرع حضرات دیکھیں گے، دوسرا مصرع ملاحظہ کریں گے. ایک ایک شعر بطور خاص ملاحظہ کریں. اسگر زبان کو سوکھے ہوئے لب پہ پھیر کر بات فرمائے.
بطور خاص बता रही है।
विशेष बतौर खास Thank you.
करो समाप्त फरमाएं। All right.